हुकूमती ज़राए के मुताबिक रऊफ हसन के भारत के साथ रवाबित के चश्मकुशा सबूत सामने आ गए। गैर मुल्की और भारतीय लॉबी बानी पीटीआई के रियासत मुखालिफ एजेंडे की तकमील के लिए मुतहरिक करन थापर को रऊफ हसन के गैर मुहतात व्हाट्सएप पैगामात इंतहाई तशवीशनाक हैं। दिफाई माहिरीन का कहना है कि पीटीआई के तर्जुमान ने इन पैगामात के जरिए मुल्की हसास मालूमात एक भारतीय को पहुंचाई ताकि पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा किया जा सके। ये रिपोर्ट देखिए। गैर मुल्की और भारतीय लॉबी बानी पीटीआई के रियासत मुखालिफ एजेंडे की तकमील के लिए मुतहरिक। पीटीआई के रऊफ हसन का अमरीकी रान ग्रिम के बाद भारतीय सहाफी करन थापर के साथ भी व्हाट्सएप के जरिए होशरबा राब्तों का इंकशाफ हुआ है। रऊफ हसन के साथ सेक्रेटरी रॉ के शेयर करने वाले इंटरव्यू में भारतीय करन थापर ने मौजूदा आर्मी चीफ को इंडिया के लिए ज्यादा हार्ड लाइनर करार दिया। 25 नवंबर 2022 को भारतीय करन थापर ने व्हाट्सएप पैगाम के जरिए रऊफ हसन के साथ जनरल आसिम मुनीर से मुतालिक एक पाकिस्तानी सहाफी का इंटरव्यू शेयर किया। रऊफ हसन ने जवाब में कहा, पाकिस्तानी सहाफी को एक नाकाबिल एतबार शख्स करार देते हुए आर्मी चीफ से मुतालिक हसास मालूमात भारतीय सहाफी करन थापर के साथ शेयर की। बावसूख जराये ने इस बात की तस्दीक की है कि रऊफ हसन ने फरवरी 2023 के व्हाट्सएप पैगाम के जरिए यूक्रेन के मामले पर पाकिस्तानी मौकफ पर सख्त एतराज करते हुए कहा कि पाकिस्तान का मौकफ इंतहाई हैरानकुन है। मार्च 2023 को भारतीय करन थापर को भेजे गए रऊफ हसन के पैगामात में इश्तियाल दिलाते हुए बानी पीटीआई के घर से गिरफ्तारियों को रियासती तशद्दुद करार दिया। बावसूख जराये इस बात की भी तस्दीक कर रहे हैं कि 10 मई 2023 को रऊफ हसन की जानिब से बजरिया जूम करन थापर के साथ इंटरव्यू भी रिकॉर्ड किया गया। 11 मई 2023 को व्हाट्सएप मैसेज के जरिए रऊफ हसन ने अफवाज पाकिस्तान के मुख्तलिफ दस्तों की नकलो हरकत को तोड़ मरोड़ कर हाशिया आराई की। दिफाई मारीन का कहना है, पीटीआई के तर्जमान ने इन पैगामात के जरिए मुल्की हसास मालूमात एक भारतीय को पहुंचाई ताकि पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा किया जा सके। ये व्हाट्सएप मैसेजेस इस बात की भी तस्दीक करते हैं कि रऊफ हसन ने भारतीय सहाफी करन थापर को आमादा किया कि वो पाक फौज के खिलाफ मनफी तासुरात पर मबनी बयानिए की तशहीर करे। आगे बढ़े और आपको बताएं, वफाकी वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का पीटीआई रहनुमा के गैर मुल्की दुश्मनों से रवाबित पर रद्द-ए-अमल। कहा, पीटीआई का मुल्क दुश्मनी पर मबनी एजेंडा बेनकाब हो चुका। अताउल्लाह तारड़ ने कहा, रऊफ हसन और भारतीय सहाफी के खौफनाक पैगामात पर मबनी रवाबित सामने आए। रऊफ हसन ने भारतीय सहाफी से तहरीक इंसाफ की सोच की तर्जुमानी की। बानी और फैज हमीद के गठजोड़ के मामलात मुल्क दुश्मनी की बदतरीन मिसाल हैं। मुल्क दुश्मन एजेंडे पर कार्बन जमात ने साइफर से खारजा पॉलिसी को नुकसान पहुंचाया। अता तारड़ ने कहा, मुल्की सालमियत को नुकसान पहुंचाने के लिए गैर मुल्की आकाओं का सहारा ले रहे हैं। राब्तों में पाकिस्तान की सालमियत और बका के खिलाफ साजिशों को फरोग दिया जा रहा है। अब समझ आ रही है 9 मई के हमले क्यों किए गए। नवाज शरीफ का बिजली सारिफीन के लिए फी यूनिट पर 14 रुपए रिलीफ देने के ऐलान का मामला। पंजाब हुकूमत का 5 बिजली तकसीमकार कंपनियों को एडवांस में अदायगी करने का फैसला। पंजाब हुकूमत ने डिस्कोज से फी यूनिट 14 रुपए रिलीफ पर आने वाली रकम का तखमीना मांग लिया। जराये के मुताबिक सूबाई हुकूमत ने डिस्कोज से 19 अगस्त तक रिलीफ के लिए दरकार माली जरूरियात का तखमीना मांगा है। पंजाब हुकूमत ने पंजाब को बिजली फराहम करने वाली 5 डिस्कोज को अलग अलग खत लिख दिया। खतूत लाहौर, इस्लामाबाद, फैसलाबाद, मुल्तान और गुजरावाला इलेक्ट्रिक कंपनियों को लिखे गए हैं। फी यूनिट 14 रुपए टारगेटेड रिलीफ का इतलाक माहाना 201 से 500 यूनिट पर होगा। बिजली के टैरिफ में रिलीफ का इतलाक अगस्त और सितंबर 2024 के बिल्स में होगा। बशमूल टैक्सेस और ड्यूटीज पंजाब हुकूमत बिजली के फी यूनिट पर 14 रुपए रिलीफ देगी। पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा है कि बिजली बिलों में रिलीफ पर प्रोपेगेंडा करने वालों को शर्म आनी चाहिए। नवाज शरीफ ने तमाम सूबों से अवाम को रिलीफ देने का मुतालबा किया है। मुस्लिम लीग नून अवाम को सहूलियात फराहम करने की सियासत करती है। पंजाब के बजट से 45 अरब रुपए देकर रिलीफ दिया गया। 201 से 500 यूनिट तक इस्तेमाल करने वाले सारिफीन को रिलीफ दिया जा रहा है। 200 यूनिट तक इस्तेमाल करने वालों को विफाक की जानिब से रिलीफ मिल रहा है। 14 रुपए फी यूनिट का रिलीफ इस्लामाबाद के शहरियों के लिए भी होगा। महकमे तवानाई पंजाब की जानिब से डिस्कोस को खत लिख दिया गया है, किसी ने अगस्त का बिल दे दिया तो उसे पैसे वापस हो जाएंगे। हमेशा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का नाम कारकर्दगी की सियासत और पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ देने की सियासत के साथ जुड़ा है। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ पिछले 4 माह से सिर्फ इस सोच में है वो आवाम को रिलीफ देने की है। पंजाब और इस्लामाबाद में 201 से 500 तक के सार्फिन बिजली इस्तेमाल करने वाले उनके बिलों में पर यूनिट 14 रुपए की कमी की जा रही है। वफाक ने अपने PSDP से, अपने बजट से
कटौती कर 200 यूनिट वाले सार्फिन हैं उनको 50 अरब रुपए की रिलीफ दिया। वज़ीर आला सिंध भी आवाम को बिजली बिलों में रिलीफ फराहमी का ऐलान करें। बिजली के बिलों में फी यूनिट 14 रुपए कमी की जाए। गवर्नर सिंध कामरान टेसूरी कहते हैं, वज़ीर आला सिंध को खत लिख रहा हूँ कि आवाम को रिलीफ देने के लिए बजट मुख्तस करें। हमें भी सिंध के आवाम को रिलीफ देना चाहिए। पंजाब में अपने बजट से 14 रुपए फी यूनिट कमी की गई है। सिंध में ना हुआ तो एहसास से महरूमी पैदा होगा। सिंध में भी 14 रुपए यूनिट की कमी की जाए। तो मैं वज़ीर आला सिंध को अभी ये ख़त लिख रहा हूँ कि आप भी कोई बजट मुख्तस करें आवाम के लिए। इस हवाले से पंजाब में बिजली पर 14 रुपए फ़ी यूनिट की कमी कर दी गई है। अगर ये अमाउंट हमें फेडरेशन को देनी भी पड़े, फेडरल गवर्नमेंट को, तो वो दी जाए। हुकूमत ने नेट बंद नहीं किया। VPN के ज्यादा इस्तेमाल से इंटरनेट की स्पीड मुतासिर होती है। वजीर मुमलिकत बराए IT शिजा फातमा ने इंटरनेट सुस्त होने की वजह बता दी। वजीर मुमलिकत फायरवॉल से मुतल्लिक सवाल गोल कर गई। कहा, इंटरनेट को बेहतर बनाने के लिए 4 नई केबल्स लाई जा रही हैं। 5G स्पेक्ट्रम की नीलामी जल्द होगी। वजीर आजम की सरबराही में कौमी डिजिटलाइजेशन कमीशन कायम किया जा रहा है। माशी मुश्किलात के बावजूद IT शोबे के मुतालबात पूरे किए और 60 अरब का बजट मुख्तस किया। रवा साल IT बरामदात 3 अरब रुपए से तजावुज कर गई। इंटरनेट के लिए और इंटरनेट को बेहतर बनाने के लिए, बैंडविड्थ अवेलेबल करने के लिए पाकिस्तान में 4 नई केबल्स जो हैं वो पाकिस्तान में लाई जा रही हैं। अगले साल पहले और दूसरे क्वार्टर में इंशाल्लाह 5G स्पेक्ट्रम की ऑक्शन कराई जाएगी। इंटरनेट को ना किसी भी सरकारी तौर पे बंद किया गया और ना ही इंटरनेट को किसी भी लेवल पे स्लो डाउन कराया गया। जब आप अपने फ़ोन पे VPN ऑन करते हैं तो फ़ोन खुद ब खुद स्लो हो जाता है। उसकी वजह यह है कि जब आप दूर के सर्वर से डायरेक्ट कनेक्ट होते हैं तो कुछ लेटेंसी बढ़ जाती है और इसी तरह आप लोकल जो कैशेज हैं, जो लोकल आपको सर्विसेज अवेलेबल हैं, उसको आप बाईपास कर जाते हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने ना इंटरनेट बंद किया ना स्लो किया। आगे बढ़े और आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल केस को डीलिस्ट कर दिया। जस्टिस जमाल खान मंदुखैल की अदम दस्तयाबी के बायस केस डीलिस्ट किया गया। PTI की जानिब से वकील सलमान अकरम राजा ने इल्तवा की दरख्वास्त दायर कर रखी थी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि सीनियर वकील हामिद खान 6 सितंबर तक बैरून मुल्क हैं। दरख्वास्त में इस्तदा की गई हामिद खान छुट्टी की दरख्वास्त भी दे चुके हैं। उनकी वापसी तक मुकदमा मुलतवी किया जाए। ताहम समात जस्टिस जमाल खान की अदम दस्तयाबी की वजह से मौखर की गई। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने आज समात करना थी। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि असली और नकली हुक्मरानों को कहना चाहता हूँ, अवाम मुतमईन नहीं, तुमने इंतखाबात कराए लेकिन ये हमें कबूल नहीं। हुक्मरान सुन लें, अपने वसाइल पर कब्जा नहीं होने देंगे। उन्होंने कहा, मुत्तहिदा इमारात हम पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं। जानना चाहता हूँ ये बदएतमादी कैसे पैदा हुई। मईशत भी तबाह कर दी और मुल्क को भी तबाह कर दिया गया। रखो हुक्मरानों, तुम भी सुन लो कि तुम्हारे किरदार से कौम मुतमईन नहीं है। तुमने इलेक्शन कराए, हमें ये इलेक्शन कबूल नहीं है। असल हुक्मरानों को भी पहुंचाना चाहता हूं, नकली हुक्मरानों को भी पहुंचाना चाहता हूं और उनको बताना चाहता हूं कि इस सरजमीन पर, इसके वसाइल पर, इसके मादनी ज़खायर पर हक सिर्फ यहाँ के बच्चों का है, यहाँ की नस्लों का है। तुम्हारा बाप भी हमारे वसाइल पर कब्जा नहीं कर सकेगा। अमारात हम पर एतमाद करने के लिए तैयार नहीं, कोई हमें पैसा देना नहीं चाहता। और वो पाकिस्तान की इक़्तिसाद किसके हाथ में है, ये बदएतमादी क्यों पैदा हुई, हमने दुनिया को अपने से क्यों दूर रखा है। बानी PTI का जेल से ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के इंतखाब में हिस्सा लेने का फैसला, दरख्वास्त जमा करा दी गई। साबिक वजीर आजम ने जेल से ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के चांसलर के इंतखाब में हिस्सा लेने के लिए दरख्वास्त जमा करा दी है। इसकी तस्दीक PTI रहनुमा जुल्फी बुखारी ने एक्स पोस्ट पर करते हुए कहा है, तारीखी मुहिम के लिए हमें आप सबकी जरूरत दरकार होगी। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के मौजूदा चांसलर क्रिस पैटन की जानिब से फरवरी 2024 में तालीमी साल 2023 और 24 में अपनी रिटायरमेंट का ऐलान किया गया था, जिसके बाद अब नए चांसलर के लिए इंतखाबात के लिए दरख्वास्तें मौसूल की जा रही हैं। बानी PTI ने 1974 में फलसफे, सियासियात और इकनॉमिक्स की तालीम ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के केबल कॉलेज से हासिल की।
وہ اس کی کرکٹ ٹیم کے کپتان بھی رہ چکے ہیں. وہ اس سے قبل 2005 سے 2014 تک بریڈفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر بھی رہ چکے ہیں، جس کے بعد انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا. پی ٹی آئی رہنماؤں کی پریس کانفرنس. شعیب شاہین کہتے ہیں پی ٹی آئی سوشل میڈیا کے 26 سے زائد لوگوں کو اٹھا لیا گیا ہے. مخالفین کو 50% کے مارجن سے ہرایا. مخالفین سچے ہیں تو فارم 45 سامنے لے کر آئیں. موجودہ چیف جسٹس سے انصاف کی امید نہیں. جسٹس قاضی فائزیسا خود کو ہمارے کیسز سے الگ کر لیں. سلمان اکرم راجہ نے کہا فیض حمید کا معاملہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے. آج جو ہو رہا ہے بہت شرمناک ہے. ملک سے فراڈ کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. عوام حوصلہ رکھیں، ان کے ووٹ کی جیت ہوگی. مہربانو قریشی نے کہا ان کے 12,000 ووٹ مسترد کر کے مخالف امیدوار کو جتوا دیا گیا. تحریک انصاف کی خواتین اپنے حق کے لیے لڑائی جاری رکھیں گی. آج 26 سے زیادہ لوگ ہمارے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اٹھائے گئے ہیں. آج اس فارم 47 کے پیچھے کون ہے؟ جج صاحب یہ کہہ دیتے ہیں کہ جناب آپ فارم 45 اوریجنل لے آئیں اور جواب دے دیں. عوام کا حق کے حکمرانی چھینا گیا ہے، جس کو ہم واپس لینے کی کوشش کر رہے ہیں. ہماری چیف جسٹس صاحب سے بھی گزارش ہے کہ آپ ان کیسز سے اپنے آپ کو الگ کر لیجئے. دیکھیں ہم تو کہہ چکے ہیں یہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے. میں دیکھیں ہم خیر مقدم کرتے ہیں جو بھی احتساب کا عمل فوج کرنا چاہے. اور ہم تو یہ کہتے ہیں فیض حمید ہی کیوں 1990 کا الیکشن اصغر خان کیس میں ہم نے دیکھا تھا، تب سے اور اس سے پہلے سے یہ ہو رہا ہے. ہم پھر سپریم کورٹ کے سامنے کھڑے ہیں اس غیر آئینی قانون سازی کو رد کرانے کے لیے. تو انشاءاللہ یہ معاملہ آگے بڑھے گا. اس میں کچھ تاخیر ہے لیکن عوام کو حق ضرور ملے گا. میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ میرے حلقے میں 16,500 ووٹ جو ہے مسترد کیا گیا. یہ 16,500 میں سے 12,500 ایڈیشنل ریجیکٹڈ ووٹ ہے جو فارم 45 اور 47 میں فرق ہے. سب سے تعجب اور حیرت کی بات یہ کہ کچھ پولنگ سٹیشنز ہیں جہاں پہ 60-60 50-50 ٹوٹل پولڈ ووٹ جو ہے وہ مسترد کیا گیا. تو آپ مجھے بتائیے کیا ہم اس کو الیکشن بلا سکتے ہیں یا جیسے سرور باری صاحب نے کہا اس کو کوئی اور ہی نام دینا ہوگا؟ مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری نے کہا ہے کہ پاکستان میں انتشار کی سیاست کوئی ایک شخص نہیں کر سکتا. ملک کو انتشار کا شکار نہیں ہونے دیں گے. پاکستان کو کمزور کرنے والوں کو احتساب کے کٹہرے میں لانا ہوگا. ادارے اپنے اندر احتساب نہیں کریں گے تو کوئی اور احتساب کرے گا. رؤف حسن بیرون ملک صحافیوں کے ساتھ رابطے میں تھے. کارروائیوں میں کوئی ایک آدمی نہیں کر سکتا. اس میں سیاستدان بھی تھے، اس میں سیاسی پارٹیاں بھی تھیں، اس میں اداروں کے لوگ بھی تھے، اداروں کے سربراہ بھی تھے. جو بھی شامل ہے، اگر ادارے خود عدالت جاتی احتساب نہیں کریں گے اور اسی طرح سیاسی پارٹیاں اپنے اندر جھاڑو نہیں پھیریں گی جو پاکستان کو کمزور کر رہے تھے اور اس سازش میں شریک تھے، تو پھر کوئی اور احتساب کرے گا. رؤف حسن وہ بیرون ملک جتنے بھی اینٹی پاکستان صحافی ہیں، اگر ان کے ساتھ بھارتی صحافی اور اسی طرح دوسرے صحافیوں کے ساتھ رابطے میں تھا تو یہ اکیلا آدمی نہیں تھا. یہ پورے کا پورا ایک تانا بانا، پورے کا پورا ایک پلان تھا. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر محمد علی سیف کا کہنا ہے کہ برطرفی سے قبل ہی شکیل خان نے استعفیٰ دے دیا. ان کے استعفے کے بعد بات ختم ہو جانی چاہیے تھی. ایسا تاثر دیا گیا کہ پارٹی میں اختلافات ہیں. بانی پی ٹی آئی نے کہا کمیٹی کے فیصلے پر اعتراض غلط بات ہے. بیرسٹر سیف نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے کچھ محکموں میں کرپشن کی شکایات تھیں. کچھ لوگوں نے بانی پی ٹی آئی سے جیل میں جا کر شکایات کی. عاطف خان، اسد کیسر سمیت 2 لوگ ہی تھے جو بانی پی ٹی آئی سے ملے. بانی نے کہا کہ کرپشن کو برداشت نہیں کیا جائے گا. یہ تاثر نہ لیا جائے کہ پارٹی میں کوئی گروہ بندی ہے. کمیٹی نے کہا کہ شکیل خان کے خلاف جو شکایات تھیں وہ اس میں ملوث پائے گئے. عہدے کو استعمال کرتے ہوئے ذاتی مقاصد حاصل نہیں کرنے چاہیے. عاطف خان یا جنید اکبر کے پاس کوئی شواہد ہیں تو وہ کمیٹی کے سامنے پیش کریں. مشیر احتساب کارروائی کریں گے. پارٹی میں ایسے معاملات آتے ہیں جو گھروں میں ہی حل ہو سکتے ہیں. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا بیرسٹر سیف کی پریس کانفرنس پر رد عمل. کہا بیرسٹر صاحب حقیقت یہی ہے آپ سے صوبہ نہیں چل رہا. جو جماعت دوسروں پر کرپشن کے الزامات لگاتی ان کے اپنے وزراء اپنے ہی وزیر اعلیٰ کو چور اور کرپٹ قرار دے رہے ہیں. عظمہ بخاری نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے بارے میں مشہور تھا، یہ کھاتا بھی ہے کھلاتا بھی ہے لیکن لگاتا نہیں. علی امین گنڈاپور بالکل اپنے لیڈر کے نقش قدم پر نہیں چل رہے. علی امین گنڈاپور اکیلے ہی کھا رہے ہیں لیکن کابینہ کو نہیں کھلا رہے. اسی بات کی لڑائیاں ٹاک شو اور پریس کانفرنسز تک پہنچ گئی ہیں. دودھ کی رکھوالی پر بلے کو بٹھائیں گے تو بچے چیخے تو ماریں گے. عظمہ بخاری نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں
سرکاری فنڈز کے حصے بانٹنے پر لڑائیاں ہو رہی ہیں۔ عظمہ بخاری نے کہا کہ جو ہیرے اور گوہرے نایاب عمران اور بزدار کی کابینہ میں تھے، ایسے ہی ہیرے گنڈا پور کی کابینہ میں ہیں۔ رخ کریں گے بین الاقوامی منظرنامے کا۔ اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن کے چیئرمین بورڈ آف گورنرز سید قمر رضا کہتے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق یا ان کو اسمبلیوں میں مناسب نمائندگی ملنی چاہیے۔ متحدہ عرب امارات میں اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل زیادہ ہیں۔ انہوں نے کہا پاکستان سے باہر قانونی طور پر $1,00,000 لے جانے کی اجازت ناکافی ہے۔ دنیا بھر سے 150 پاکستانیوں کو اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن کی ایڈوائزری کونسل میں شامل کیا جائے گا۔ مڈل ایسٹ میں زیادہ ایشوز ہیں اوورسیز پاکستانیز کو، اور اس کے علاوہ جو جنرل ایشوز ہیں ورلڈ وائڈ جو اوورسیز کے مسائل ہیں، پاکستان کی جو مالی مشکلات ہیں اس کا واحد حل اوورسیز پاکستانیز ہیں۔ جہاں جہاں اوورسیز کے ایشوز ہیں میں وہاں پر وہ ایشوز لے کے جاؤں گا۔ حکومت پاکستان ولنگ ہے اوورسیز کے مسائل کو ریزالو کرنے کے۔ جہاں جہاں اوورسیز پاکستانیز ہیں وہاں سے ایڈوائزرز جو کہ اچھی شہرت کے لوگ ہوں اور جو اوورسیز کے مسائل کو حل کرنے میں دلچسپی رکھتے ہوں، نالج رکھتے ہوں، تو ان لوگوں کو ہم ایڈوائزری میں شامل کریں۔ پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعلیٰ سندھ سے صوبے میں بارش کے نقصانات پر رپورٹ طلب کر دی۔ سکھر، لاڑکانہ اور خیرپور سمیت صوبے بھر میں ہونے والے نقصانات اور امدادی سرگرمیوں پر تفصیلی رپورٹ بھی طلب کر لی گئی ہے۔ پی پی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعلیٰ سندھ سے صوبے میں بارش کے نقصانات پر رپورٹ طلب کرتے ہوئے ہدایت دی کہ سکھر، لاڑکانہ اور خیرپور سمیت صوبے بھر میں ہونے والے نقصانات اور امدادی سرگرمیوں پر تفصیلی رپورٹ دی جائے۔ بلاول بھٹو کا کہنا تھا کہ سکھر اور لاڑکانہ ڈویژن ایک بار پھر موسمیاتی تبدیلیوں کا شکار ہوئے ہیں۔ سکھر اور لاڑکانہ کے نشیبی علاقوں سے بارش کے پانی کے فوری اخراج کو یقینی بنایا جائے۔ خیرپور ضلع میں ڈیم کے بند میں شگاف کے معاملے پر فوری تحقیقات کرائی جائے اور متاثرین تک فوری امداد پہنچائی جائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی بارش متاثرین کو اکیلا نہیں چھوڑے گی۔ اور افسوسناک خبر شامل کریں گے۔ گھوٹکی میں موٹر وے M5 پر کوچ اور ٹریلر کے درمیان تصادم ہوا جس کے نتیجے میں 8 افراد جاں بحق اور 7 زخمی ہو گئے ہیں۔ حادثے کا شکار ہونے والی کوچ پنجاب سے کراچی جا رہی تھی۔ جاں بحق ہونے والوں میں 2 خواتین، 3 بچے اور 3 مرد شامل ہیں۔ پولیس حکام کے مطابق زخمیوں کو سکھر اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ زخمیوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ حادثے میں 8 افراد جاں بحق، 7 زخمی ہوئے ہیں، ایسا کہنا ہے پولیس حکام کا۔ گھوٹکی میں موٹر وے M5 پر کوچ اور ٹریلر کے درمیان تصادم ہوا جس کے نتیجے میں 8 افراد جاں بحق اور 7 زخمی ہوئے ہیں۔ حادثے کا شکار ہونے والی کوچ پنجاب سے کراچی جا رہی تھی۔ جاں بحق ہونے والوں میں 2 خواتین، 3 بچے اور 3 مرد شامل ہیں۔ پولیس حکام کے مطابق زخمیوں کو سکھر ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ زخمیوں کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور نواز شریف سے مری میں برٹش ہائی کمشنر جین میریٹ کی ملاقات ہوئی۔ تعلیم، صحت، موسمیاتی تبدیلیوں اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دوران ملاقات پنجاب کے طلباء کے لیے برطانیہ کی جامعات میں اعلیٰ تعلیم کے مواقع بڑھانے سے متعلق امور کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے حکومت پنجاب کے پائیدار اقدامات سے جین میریٹ کو آگاہ کیا۔ اس موقع پر موسمیاتی تبدیلیوں کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے باہمی مہارتوں سے مستفید ہونے پر اتفاق کیا گیا۔ خیبر پختونخوا کی یونیورسٹیوں میں وائس چانسلرز کی عدم تعیناتی پر گورنر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے تشویش کا اظہار کر دیا۔ گورنر فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ صوبائی حکومت اپنے ورکرز کو وائس چانسلر لگوانے کی کوشش کر رہی ہے۔ سرچ کمیٹی کی جانب سے وی سیز کی سلیکشن کے بعد تعیناتی کے عمل کو روکنا تشویشناک ہے۔ سرچ کمیٹی کی سفارشات پر عمل نہ کرنے سے 26 یونیورسٹیاں مزید 6 ماہ مستقل وائس چانسلر سے محروم رہیں گی۔ حلف لیا اس کے بعد یونیورسٹیز کی پوزیشن، کیونکہ اس وقت ہمارے صوبے میں 34 یونیورسٹیاں ہیں جس کا میں چانسلر ہوں، اور اس کی صورتحال یہ ہے کہ 34 میں سے 26 یونیورسٹیز کے وائس چانسلر موجود نہیں ہیں۔ ہماری یونیورسٹیاں سفر کر رہی ہیں اس لیے کہ دوبارہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے نمائندوں کو جو ہے وہ کہیں نہ کہیں وائس چانسلر لگا لیں تاکہ جو ادارے انہوں نے تباہ کر لیے اسے اور تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ میری گزارش ہوگی ہماری عدلیہ سے بھی، کیونکہ ہائی کورٹ میں ہمارے وائس چانسلر صاحبان کچھ گئے ہوئے ہیں، کہ اس چیز کا سیریس نوٹس لیں۔ ڈے ٹو ڈے اس کے اوپر ہیئرنگ ہونی چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو سرچ کمیٹی نے پہلے جو وائس چانسلرز کو فائنلائز کیے تھے ان کی جو ہے سمری جو ہے اس کو ان میں سے کسی کو اپروو کر کے جو ہے وائس چانسلر لگانے جائے۔
سابق وفاقی وزیر شیخ رشید نے کہا کہ سیاسی زندگی میں 60 کے قریب تعلیمی ادارے بنائے، 90% تعلیمی ادارے بچیوں کے بنائے، جہاں ہزاروں میں بچیاں داخلے لیتی ہیں، اب 100 کے قریب بچیاں داخلے لے رہی ہیں۔ کالجز میں 1 سال کی ایڈوانس فیس لینے کا فیصلہ قابل قبول نہیں۔ سیاسی زندگی میں 60 تعلیمی ادارے بچیوں کے زیادہ تر 80-90% اور ہسپتالوں کے علاوہ یا پانی کے علاوہ کوئی کام نہیں کیا۔ آج کی صورتحال یہ ہے کہ جن اسکولوں اور کالجوں میں اسکول سے کالج میں بچیاں 3-3 ہزار اور 4-4 ہزار اور 2-2 ہزار جاتی تھی، وہاں داخلہ جو ہے 100 بچی لے رہی ہے، 200 بچی لے رہی ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ داخلے کے موقع پر 12 مہینے کی ایڈوانس فیس کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پنجاب گورنمنٹ سے اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ اس کی وہی فیس 1 مہینہ کی فیس کر دی جائے اور داخلہ فیس کر دی جائے، ورنہ راولپنڈی میں فیمیل ایجوکیشن تباہ و برباد ہو جائے گی۔ اور اب بات کریں گے ملک میں پھیلنے والے نئے وائرس منکی پاکس کی۔ منکی پاکس کے پھیلاؤ کا خدشہ، بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کی اسکریننگ کے لیے محکمہ صحت سندھ نے ایئرپورٹ پر اپنی ٹیم تعینات کر دی۔ قومی ادارہ صحت کی ایڈوائزری کو مد نظر رکھتے ہوئے مسافروں کی اسکریننگ کی جا رہی ہے۔ بیرون ملک سے آنے والے مسافروں کی اسکریننگ کے لیے محکمہ صحت سندھ نے ایئرپورٹ پر اپنی ٹیم تعینات کر دی۔ ڈاکٹر ظفر مہدی کا کہنا تھا کہ پیرامیڈیکل سٹاف 24 گھنٹے دستیاب ہے۔ قومی ادارہ صحت کی ایڈوائزری کو مد نظر رکھتے ہوئے مسافروں کی اسکریننگ کی جا رہی ہے۔ 2 ایمبولینسز بھی ایئرپورٹ پر فراہم کی گئی ہیں۔ کراچی ایئرپورٹ پر حالیہ تاحال کوئی مشتبہ منکی پاکس کا کیس رپورٹ نہیں ہوا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز، کیونکہ ABN ہے قوم کی سوچ۔